الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد جناب صدر محترم معزز اساتذہ کرام اور سامعین اعزام 26 جنوری کا دن آزاد ہندوستان کی تاریخ میں بڑی اہمیت رکھتا ہے کیونکہ یہی وہ تاریخ مسعود مبروک ہے جس میں دنیا کا سب سے بڑا جمہوری ملک ہمارا محبوب وطن ہندوستان کا دستور 26 جنوری 1950 میں نافذ کیا گیا اور اس تاریخ کو قومی تہوار کا درجہ دیا گیا اس لیے ہر سال 26 جنوری کو پورے ہندوستان اور ان ممالک میں جہاں ہندوستانی رہتے ہیں قومی تہوار کے طور پر منایا جاتا ہے آئین ہند کی سربلندی و برتری اور عظمت و وقار کے نغمے گائے جاتے ہیں اور دستور کی بالادستی کو سلام پیش کیا جاتا ہے اسی سنہرے سلسلے کی ایک حسین کڑی ہمارا یہ جشن یوم جمہوریہ کی محفل ہے حاضرین کرام دستور ہند کے نفاذ کی حسین منزل پر پہنچنے سے پہلے ہمیں واقعی عشق امتحان کی پرخطر گھاٹیوں تنگنائیوں اور دشوار گزر راہوں سے گزرنا پڑا اور اس لیلہ جمہوریہ کے حضور کی خاطر قید و زندان کی صحبتوں کو اٹھانا پڑا اس اجمال کی تفصیل یہ ہے کہ ہمارے ملک ہندوستان جس میں تاج محل کی خوبصورتی قطب مینار کی بلندی لال قلعے کی درشانی کشمیر کی پروازانی اور شملہ کی باد بہاری ہے ہمارے اس خوبصورت ملک میں 16 صدی عیسوی میں انگریز بحیثیت تاجر داخل ہوئے اور ایسٹ انڈیا کمپنی کی بنیاد ڈالی رفتہ رفتہ ان کی سیاست میں دخل اندازی کرنے لگے اور 1857 عیسوی انقلاب کے بعد پورے ملک پر غاصبانہ قابض ہوئے یہاں کے باشندوں کو غلام بنایا اور ان پر طرح طرح کے مظالم اٹھائے جون کی طرح ان کا خون چوسا یہاں تک کہ ہندوستانیوں کی قوت برداشت جواب دے دی اور پورا ہندوستان انقلاب زندہ باد کے نام سے گونجنے لگا انگریزوں کے خلاف تحریکیں چلنے لگی بلاخر آزادی ہند کے مجاہدین کی انتھک کوششوں سے 15 اگست 1947 میں ہمارا ملک ہندوستان انگریزوں کے پنجے استرداد سے آزاد ہوا حضرات گرامی جب ہم آزاد ہوئے تو اس وقت ہمارے پاس نہ کوئی اپنا دستور تھا بلکہ آئین ہند ابھی زیر تعلیم ہی تھا قانون ساز اسمبلی میں ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی صدارت میں 1946 تا نومبر 1949 کے دوران آئین ہند کا مسودہ مکمل کیا اور 26 جنوری 1950 میں آئین کا نفاذ عمل میں آیا اس آئین میں اصل 7 بنیادی حقوق فراہم کیے گئے ہیں نمبر 1 مساوات کا حق نمبر 2 آزادی کا حق نمبر 3 غصب کے خلاف حق نمبر 4 مذہب کی آزادی کا حق نمبر 5 ثقافت اور تعلیم کی آزادی کا حق نمبر 6 جائیداد کا حق نمبر 7 آئینی چارہ جوئی کا حق ان مذکورہ بالا بنیادی حقوق کا مقصد انفرادی آزادی اور جمہوری اصولوں کا تحفظ ہے جو معاشرے کے تمام افراد کی مساوات پر مبنی ہے دفعہ 14-15 میں مذہب نسل ذات جنس جائے پیدائش یا ان میں سے کسی ایک کی بنیاد پر تفریق کرنے پر پابندی عائد کی گئی ہے معزز سامعین آج دستور کے نفاذ کو 70 سال ہو گئے اور ہر سال یوم جمہوریہ اپنے جس کو احتشام سے منایا جاتا ہے لیکن افسوس یہ ایک تک حقیقت بھی ہے کہ آج تک دستور پر پورا عمل نہیں ہو سکا بنیادی حقوق کی پاسداری نہیں کی گئی جس کا آئین ہند تاکید کرتا ہے خصوصاً پچھلے کچھ سالوں سے بنیادی حقوق کی جو پامالی اخلاق ورزی کی جا رہی ہے وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ان حقوق کے مخالف قوانین بنانا معقول سمجھ گیا ہے اور دستور میں اقلیت کو تحفظ فراہم کیا گیا ہے کہ اس کی کس طرح دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں وہ روز روشن کی طرح آیا ہے یہ تمام چیزیں جمہوری اصولوں اور آئین ضوابط کے خلاف ہیں لہذا آج یوم جمہوریہ کے اس مبارک موقع پر اہم طرح کی دستور کی بالادستی آئین کی حفاظت اور اس میں دیے گئے بنیادی حقوق کی بقا کی کوشش دادم آخر کا
करते रहेंगे इंशाअल्लाह। अरे फ्रेंड्स एक मिनट, आप ऐसे ही जा रहे हैं? एक लाइक तो बनता है ना, और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दोबारा कैसे ढूंढेंगे? तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहेंगी। अरे अरे।